अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम स्टार्ट लेंगे एक्सरसाइज 1.1 से। जैसा कि आप लोगों ने पिछली वीडियो में देखा कि हमने बात की थी मैट्रिसेस की। मैट्रिसेस का चैप्टर हम लोगों ने स्टार्ट किया था और उसमें हम लोगों ने मैट्रिसेस की डेफिनेशन को देखा, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स को भी देखा और इक्वल मैट्रिसेस को भी हमने जाना कि जब हमें दो मैट्रिसेस गिवन होंगे तो उनके लिए क्या दो कंडीशन होंगी कि जिसकी वजह से वो दोनों मैट्रिसेस इक्वल मैट्रिसेस कहलाएंगे। तो आज हम एक्सरसाइज से स्टार्ट लेने जा रहे हैं। तो एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 क्या है देखते हैं। एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 है कि फाइंड द ऑर्डर ऑफ फॉलोइंग मैट्रिक्स। फाइंड द ऑर्डर ऑफ फॉलोइंग मैट्रिसेस। नीचे हमें इन लोगों ने मैट्रिसेस गिवन किए हुए हैं, हमें इनका ऑर्डर मालूम करना है। तो हमारे पास जो फर्स्ट मैट्रिक्स है वो है हमारे पास 2, 3, -5 और 6। ये इन्होंने हमें मैट्रिक्स गिवन किए हुए, इसका हम लोगों ने ऑर्डर फाइंड करना है। तो जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि हम लोग ऑर्डर किस तरह फाइंड करते हैं। ऑर्डर फाइंड करने का बेसिक और इजी मेथड ये है कि हम लोगों ने सबसे पहले सॉल्यूशन में उसी तरह लिख लेना है मैट्रिक्स को। उसके बाद ऑर्डर फाइंड करने के लिए हम लोगों ने रोज़ को देखना होगा कि नंबर ऑफ रोज़ और नंबर ऑफ कॉलम्स को देखना होगा कि कितनी रोज़ और कितनी कॉलम्स है। तो ये देखें, ये हो गई एक रो और ये हो गई रो 2, 2 रोज़ हो गई और ये हो गया एक कॉलम और ये हो गया सेकंड कॉलम। तो इस मैट्रिक्स की 2 रोज़ हुई और 2 कॉलम। तो ये मैट्रिक्स कौन सी मैट्रिक्स हुआ? 2x2 मैट्रिक्स। तो इसका ऑर्डर क्या? इसका ऑर्डर भी 2x2 हो गया। इसकी नंबर ऑफ रोज़ और नंबर ऑफ कॉलम्स को हमने देखा। इस तरह हमारे पास सेकंड क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है उसमें हमें इन लोगों ने एक मैट्रिक्स गिवन किए हुए और वो मैट्रिक्स है बी मैट्रिक्स 2, 4 और हमें इसका ऑर्डर फाइंड करना होगा। तो जैसे कि हमने ऊपर ऑर्डर फाइंड किया ए मैट्रिक्स का, इसका भी उसी तरह से ऑर्डर फाइंड करेंगे। सबसे पहले इसको लिख लेंगे इसी तरह से। फिर सेकंड स्टेप में क्या करना होगा कि हमने इसकी रोज़ और कॉलम्स को देखना होगा। इसकी ये एक रो है और कितने कॉलम हैं? 2 कॉलम हैं। तो इसकी एक रो हुई और 2 कॉलम। तो इसका ऑर्डर क्या हुआ? 1/2। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर हुआ 1/2। इस तरह हमें एक थर्ड मैट्रिक्स गिवन है सी। वो क्या है हमारे पास? वो है 2, 3, 4, 1, 0, 6। हमें इसका ऑर्डर फाइंड करना होगा कि इसका ऑर्डर क्या है। तो चलिए स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहले ऐसे करेंगे कि इस मैट्रिक्स को उसी तरह लिख लेंगे। C = 2, 3, 4, 1, 0, 6। इसके बाद हमें क्या करना होगा? नंबर ऑफ रोज़ और नंबर ऑफ कॉलम्स को काउंट करना होगा कि इस मैट्रिक्स की कितनी रोज़ हैं और कितनी कॉलम्स हैं। तभी हम बता सकेंगे कि इस मैट्रिक्स का क्या ऑर्डर है। तो चलिए इस मैट्रिक्स, ये जो हमें मैट्रिक्स गिवन है, इसकी रोज़ और कॉलम्स को काउंट करते हैं। तो ये हो गई फर्स्ट रो और ये हो गई सेकंड रो। और इसके कॉलम्स कितने हैं? ये हो गए एक कॉलम और ये हो गए 2 कॉलम और ये हो गए 3 कॉलम। तो इस मैट्रिक्स की कितनी रोज़ और कॉलम्स हुई? इस मैट्रिक्स की 2 रोज़ हुई और 3 कॉलम। तो इसका ऑर्डर क्या हुआ? 2/3। तो इस मैट्रिक्स का ऑर्डर हमारे पास क्या निकला है? 2/3। इस तरह हमारे पास और भी बहुत से क्वेश्चंस हैं एक्सरसाइज 1.1 में। ये मैं क्वेश्चन नंबर 1 के 3 पार्ट्स मैंने कर लिए हैं। इसके बाद एक दूसरा पार्ट भी है डी, वो मैं आप लोगों पे छोड़ रहा हूँ, वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, लेकिन वो आप लोगों ने सॉल्व करना है और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि इसका क्या ऑर्डर आप लोग के पास निकल के आता है।
یہ ہے 2 3 0 1 2 3 2 4 5. یہ ہمارے پاس ایک ڈی میٹرکس ہے. اس کا آپ لوگوں نے آرڈر فائنڈ کر کے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا ہے کہ اس کا کیا آرڈر آپ لوگوں کے پاس آیا ہے. تو یہ تو ہو گیا فرسٹ کویسچن. اب ہم آتے ہیں سیکنڈ کویسچن کی جانب. سیکنڈ کویسچن ہمیں کیا کہتا ہے؟ سیکنڈ کویسچن ہمیں کہتا ہے which of the following matrices are equal. کہہ رہا ہے which of the following matrices are equal. انہوں نے نیچے ہمیں میٹریسز گیون کیے ہوئے ہوں گے، ہمیں بتانا ہوگا کہ کون کون سے میٹرس آپس میں ایکول ہیں. تو انہوں نے ہمارے پاس اے میٹرس گیون ہے 3، بی میٹرس گیون ہے 3 5، سی میٹرس گیون ہے 5 -2، ڈی میٹرس ہمارے پاس گیون ہے 5 3، ای میٹرس گیون ہے 4 0 6 2، ہمارے پاس ایف میٹرس گیون ہے 2 6، ہمارے پاس جی میٹرس گیون ہے 2 + 2 2 - 2 2 + 4 2 + 0. ہمیں ان میٹریسز کو دیکھ کے بتانا ہوگا کہ کون کون سے میٹریسز آپس میں ایکول ہیں. تو ایکول میٹریسز، دو میٹریسز آپس میں کب ایکول ہوتے ہیں یہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں بات کی تھی. یہاں پہ میں دوبارہ ایکسپلین کر دیتا ہوں. دو میٹرس آپس میں تب ایکول ہوں گے جب دو کنڈیشن کو سیٹسفائی کریں گے. پہلی کنڈیشن کیا تھی کہ ان کا آرڈر سیم ہونا چاہیے، اور دوسری کنڈیشن کیا تھی کہ ان کی جو کورسپونڈنگ ویلیوز تھی وہ سیم ہونی چاہیے. تو چلیے دیکھتے ہیں کون کون سے میٹریسز کا آرڈر اور کرسپونڈنگ ویلیوز سیم ہیں. چلیے اے میٹریسز سے سٹارٹ لیتے ہیں. اے میٹرس جو ہمارے پاس گیون ہے 3، اس میں اس کا آرڈر کیا ہے؟ یہ جو اے میٹرس ہے اس کا آرڈر کیا ہے؟ 1/1، کیونکہ اس کی ایک ہی رو ہے اور ایک ہی کالم ہے. تو اس جیسا دوسرا میٹرس ہمیں یہاں پہ نہیں نظر آ رہا کہ جس کا آرڈر 1/1 ہو، کیونکہ یہاں پہ اگر بی کو دیکھا جائے تو اس کا ایک رو ہے اور دو کالم ہے، اس کا بھی ایک رو اور دو کالم، اس کی بھی ایک رو دو کالم، اور اس کی 2 روز 2 کالم، اور اس کی 2 روز ہیں اور ایک کالم ہے. اور اس کو اگر دیکھا جائے تو اس کو پہلے سولو کر کے پھر ہمیں دیکھا جائے گا. اس کو جب ہم سولو کریں گے تو اس کی 2 روز اور 2 کالمز آئیں گی. تو میٹرس اے کی طرح کا کوئی دوسرا میٹرس تو نہیں ہے، تو لہٰذا میٹرس اے تو بالکل بھی دوسری کسی میٹرس کے ساتھ ایکول نہیں ہو سکتا. اگر بی میٹرس کو دیکھا جائے تو اس کا جو آرڈر ہے وہ ہے ایک رو 2 کالم. تو اس جیسا دوسرا میٹرس دیکھتے ہیں جس کے ایک رو اور 2 کالم ہوں اور اس کی کورسپونڈنگ ویلیوز بھی یہی ہوں جو بی کی ہیں. تو بی میٹرس کو دیکھا جائے تو اس کی ایک رو ہے اور 2 کالم ہے. اب ہم دوسرے میٹرس کو دیکھیں گے جو اس کی طرح کا، بالکل اسی کی طرح کا میٹرس ہو. اب ہم دوسرے کسی میٹرس کو دیکھیں گے کہ جس کی ایک رو ہو اور 2 کالم ہو جیسے کہ بی کی ہے. تو سی میٹرس کی ایک رو اور 2 کالمز ہیں، لیکن اس کی جو کورسپونڈنگ ویلیوز ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں. یہاں پہ دیکھیں 3 ہے اور یہاں پہ 5 ہے، تو یہ تو ایکول میٹریسز نہیں ہو سکتے بی اور سی. اس طرح ای میٹرس کو دیکھا جائے جو ہمارے پاس ای میٹرس ہے، اس کا جو آرڈر ہے وہ کیا ہے ہمارے پاس 4 0 6 2. اس کا آرڈر ہمارے پاس کیا ہے 2/2، کیونکہ اس کی 2 روز ہیں، یہ ہو گئی 2 روز اور اس کے یہ ہو گئے 2 کالم، تو اس کا آرڈر 2/2 ہوا. اس طرح کا اسی جیسا دوسرا میٹرس دیکھیں گے جس کا آرڈر 2/2 ہو. تو اگر ہم جی میٹرس کو دیکھیں اور اس کو سولو کریں 2 + 2 4 2 - 2 0 2 + 4 6 2 + 0 2. تو اس کا آرڈر دیکھیں تو وہ بھی 2/2 ہمارے پاس ہو، کیونکہ 2 روز ہیں اور 2 کالمز ہیں. تو اس کا اور اس کا میٹرس ای اور جی کا آرڈر سیم ہو، اس کا بھی 2/2 آرڈر ہوا اور اس کا بھی 2/2 آرڈر ہوا. اگر کرسپونڈنگ ویلیوز کی بات کی جائے تو اس کے یہاں پہ دیکھیں ای میٹرس کی 4 ہے اور یہاں پہ بھی 4 ہے،
یہاں پہ 0 ہے، یہاں پہ بھی 0 ہے، یہاں پہ 6 ہے اور یہاں پہ بھی 6 ہے، یہاں پہ 2 ہے اور یہاں پہ بھی 2 ہے، مطلب ان دونوں میٹرکس کی کرسپونڈنگ ویلیوز بھی سیم ہیں، تو اس لحاظ سے یہ دونوں میٹرکس آپس میں ایکول ہوئے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ E از اکول ٹو جی، میٹرکس E از اکول ٹو میٹرکس جی۔ اس طرح ہمارے پاس کوشچن نمبر 2 میں صرف 2 ہی ایسے میٹرسز ہوئے جو کہ آپس میں ایکول میٹرسز ہیں، کون کون سے؟ ایک میٹرکس E اور ایک میٹرکس G، یہ دونوں آپس میں ایکول میٹرسز ہیں۔